علیکم تو ساڈے تے یوٹیوب چینل ببر ویلاگ میں نا غلام قاسم اج تو کو سا بلا مزید تو کو سا برا ناش پائے تے باغ دکھے دے پے جڑا ساڈا فیورٹ پھل ہے او سب جموں ہی دکھے سوں جے چیز سا کو حسرت رائے ویندی جے پچھلے سال اسا نہیں سکھا سکے صحیح طریقے ہن سال الحمدللہ تو کو سا ہر چیز سا کو دکھے سوں جموں ہی دکھے سوں الو جے دا باغ تو کو الو جی دکھے سوں او بھی مزید جڑی چیز الو جی لاو نا جسم دے جڑی چیز لاو خون نظر اندے ایک دفعہ الو جی لایا سے بندے دے مٿي دے او گھر دے گئی جی میں آکھن بھی تے سر پڑی گئے او ہئی دلو جی او لاو دا ایک پھل لے جے سمدا او خون علی کا نظر اندی ہے او بھی تو چیز دیکھے سوں اے سب کمنٹ دے صاحب دے لو جی کیا اندو اوور تو مزید اس اگلے وی لا کے دسے سوں اگر تو کمنٹ سا کو چیز دسے سو دا اے ہر طرف سب دا ہی سب دا اندا نظر اندا پے سی اے لکا میرے کول کو جان اے کیر گن مزید اے والا ماشاءاللہ اے باغ لمبا ہے سی اے والا تو کو مزید لائن سیدا جموں دے درخت ویندے پے جکا جموں جموں ایدو جکا ناس پاس دے باغ ہے مزید دے انار وی ہن سی پے امب ہن سی پے ہر چیز سی پے الحمدللہ ساڈے دیہات ہے کوئی چیز تھا کو حاصل ضرورت کہنی پوندی اے صرف اللہ تعالی دا شکر ہے جتا کو دیہات ہے پیدا کیتے سی دیہات اسا ہر قسم دی سہولت کر پیدا اٹھے دے پیسے سا کو شہرن دے فروٹ گنن دی ضرورت کہنی پوندی سا کو دیہات ہے ہر قسم دا فروٹ مل ہی ویندے سی او وی صاف ستھری شہریں دے دے سجا کی گندگی ہوندی ہے نہ کوئی چیز صفائی تازہ فروٹ سا میسر تھی دے دیہات ہے او بھی بہترین اسا والا دوستیں کرے بھیجے دے بھی ایسے مزید گفٹ ہی کرنے دے اتنی سارے کے وافے راہ دے ہر قسم دے فروٹ سا دوستیں کوئی بھیجے دے سے کوئی چیز دی پریشانی کہ نہیں دیہات ہے اے اللہ تعالی دا ایک قسم دا شکر ہے شہری جی میں آدن سا کو جی میں شہر ہے جیسا ہر طرح دی سہولت اٹھے دے پے او بھی ٹھیک ہے نہ زندگی گزردی پے او بھی نہ کوئی سہولت ہیں سی پیا لیکن آج دے دورے ساکو دیہات ہیں ہر قسم سہولت مل گئی تھی لیکن دیہات ہیں آج کا دیسی خوراک ختم تھی نہ کیونکہ وہ بھی چھینے آنے کا زندگی گزارنے کی کوشش کریں دے پین وہ دیسی چیزیں کو چھوڑ دے فارمی چیزیں لگے پین جن کی وجہ تو وہ بھی شہری والی کا بیماریاں مبتلا تھینے پین جن کی وجہ تو انہیں صحت بہتری نظر کہنی ہوتی پی دیہاتی ماشاء اللہ اگر 80 سال دوں جی میں شہری 20 سال دوں ہوں کو تھپڑ دے میں اٹھی کہنا سکتے ہیں اتنی طاقت ہوتی ہے دیسی خوراکیں دی آج کل اصل فارمی خوراکیں لا گئے تھے یہ قسم دے اللہ کی نعمت ہے جو پھل لگے کہ یکا کچھ مزید تک اصا وہ باغ لکھے تو مٹھے دا وہ مٹھے دا باغ وہ دور ہے سی کچھ وہی تک لکھے تو مٹھے کیویں لگتے پین پھل گجن دے چاہیے پین سی مٹھے دا باغ لکھے تو امبے دا باغ لکھے تو انار دا باغ لکھے تو ہر چیز تو لکھے تو انشاءاللہ انگور لگے کہ انگور دا باغ ہے سی انگور ہی لکھے تو ٹینشن نہیں سنی لال بادشاہ ام بی ایم سے پہ ایک قسم اگر کوئی غلطی گزاری سکو بھی لاگیں گے ٹھیک ہے کمنٹ لازمی سا ڈسے تو تاکہ اصا بلا اگلے بھی لاگے اصا کوئی غلطی مینشن ہو نہ تھی بلا اصا وہ غلطی کو مینشن ختم کرنے کی کوشش کرے سوں اگر یہ ویڈیو تک اچھی لگے تو ویڈیو کو کمنٹ جواب بھی دسو اگر ویڈیو کوئی غلطی تھی گئی تو کمنٹ سا ڈسے سو بلی کہڑی چیز دی غلطی تھی کہ اصل وہ غلطی اصل ریپیٹ کہنا کہ سو اگر چینل دے نویں تو چینل کو سبسکرائب اگر یہ ویڈیو ہماری آپ کو اچھی لگے تو یہ ویڈیو والا تو ساں شیئر ہی کرو چینل کو سبسکرائب بھی کرو یہ تک پھیلاؤ ہی تھی کمنٹ تک جواب ہی دیو تو چینل سارے کو ویوز ہی دیکھو دلچسپی نہ لٹھا کرو مراد نہ ہوئے پہ بندے جانا جی میں دلچسپی نہیں ہوتے چینل کھول سر تو ایڈیو دے توجہ توجہ نال سن سا تو توجہ نال ہر کیسی میں دیہات والی چیز دکھے سوں اصا بھی تک دل کھول دے ہر چیز دکھے سوں تو گھبراؤ نہ یہ عمران خان سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے تو گھبراؤ نہ تو دیہات دی ہر ہر چیز تو واقف کر دیکھوں تو سبھی دیہات دیا من تو کوشش کرے سو بلی دیہات ہیں کیا کیا چیز ہیں تھی مجھے سر ہیں مزید ایک کیمرے سارا وسلام